अस्सलाम वालेकुम। आज का गोरख धंधा लंदन, यूके और पाकिस्तान दानों के नाम। वो क्यों है? कराची से एक खुसूसी तौर के ऊपर यहाँ ये जो मेरे सामने कारी साहब खड़े हैं ये आए हैं। ये आप माइक लगा लें तो इनसे बात करेंगे, तो एंड तक सुनिएगा। ये बड़े काबिल, बड़ी खूबसूरत आवाज़, इनके साथ हमने नमाज पढ़ी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह। क्या हाल है आपका? अल्हम्दुलिल्लाह जनाब, आप खैरियत से ठीक है? अल्लाह का शुक्र। इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान से इंग्लिस्तान आए हैं, क्यों आए? मैं जनाब तबलीग के लिए आया हूँ, तबलीग के दौरे पे आया हूँ, ताकि यहाँ पे देखें कि यहाँ पे क्या डिफरेंस है पाकिस्तान में और यहाँ पे जो हम जिस तरीके से तबलीग करते हैं, तो यहाँ पे मसाजिद का, मदारिस का, जामियात का क्या सिस्टम है, वो सारी चीज़ें ऑब्जर्व करने के लिए आया हूँ। नाम क्या है? मेरा नाम है सर शफीकुर रहमान हुसैनी। काम क्या है? मैं रिलीजियस फील्ड में हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। आलम में? जी अल्हम्दुलिल्लाह। आलम की डेफिनेशन क्या है? आलिम की डेफिनेशन जो मतलब दरस निज़ामी करता है, सिंपली जो डेफिनेशन है, जो 8 साल का कोर्स करता है दरस कहाँ से निज़ामी। हिफ्स किया? मैंने कराची दारुल उलूम कमरुल इस्लाम से। नमाज का और कुरान का तर्जुमा पढ़ा और आता है? जी अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान से उठ के इंग्लैंड में आए हैं और यहाँ गैर मुस्लिमों के लिए तबलीग करेंगे। पहले तो कोशिश करेंगे कि जो अपने मुसलमान हैं उनके अंदर इस्लाह की जाए, क्योंकि हमारे मुसलमानों को सबसे पहले इस्लाह की ज़रूरत है। जब हमारे मुसलमानों के अंदर इस्लाह हो जाएगी तो उसके बाद फिर हम अच्छे तरीके से इस्लाम जो है गैर मुस्लिमों तक पहुँचाएंगे। माशाल्लाह, बहुत अच्छी बात की, लेकिन अपने ही मुसलमानों की तबलीग क्यों? वो तो पहले से मुसलमान हैं। नहीं, मुसलमान तो हैं, तबलीग का मकसद ये है कि उनके अंदर उनको अल्लाह और उसका रसूल के जो अहकामात है वो पहुँचाना, क्यों हमारे जो लोग भटके हुए हैं, जो दीन से दूर है, उनको दीन के करीब लाना। माशाल्लाह, आप जियो टेलीविजन में भी रहे, मैं आखिर पे उसके ऊपर आता हूँ, लेकिन ये बड़ा इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट आपने छेड़ा। अब ये बता दें कि अल्लाह और उसके रसूल के अहकामात पहुंचाने हैं ना, जी मुसलमानों की ही फिर तबलीग करनी है। जी तबलीग कुरान हदीस पढ़ाने और सुनाने से नहीं होती, अच्छे हुस्न अखलाक से होती है जो नबी ने किया। बिल्कुल। तो फिर जरूरत किस चीज की है? ज़रूरत सबसे पहले ये है कि हम अपने जो अखलाक और अपना किरदार है, क्योंकि हुज़ूर अलैहिस्सलाम की हम ज़िंदगी को देखते हैं, तो आप अलैहिस्सलाम ने 40 साल जो ज़िंदगी का अरसा था वो करके दिखाया। अमानत। जी, अमानत, सदाकत और इस तरह की जितनी भी चीज़ें हैं वो सारी की सारी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने करके दिखाई। उसके बाद फिर फरमाया कि मैं तबलीग करने के लिए आया। उसके बाद 40 साल की उम्र में तलवार भी पकड़ के चलाई, बिल्कुल चलाई, गाजी भी ठहरे, बिल्कुल दांत भी शहीद हुआ। बिल्कुल। लेकिन तो सबसे ज्यादा जो अखलाक जो इस्लाम फैलाया वो अपने किरदार से फैलाया। किरदार से फैलाया है। तो जिस इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान से आप और मैं तल्लक रखते हैं, जी दूर से बैठ के कोई नाम ले तो कहते हैं थर्ड वर्ल्ड कंट्री है जहां जस्टिस नहीं है, लोग फिरकों में बटे हैं, सियासी जमातों में बटे हैं। कैसे जस्टिफाई करेंगे कि हम अच्छे लोग हैं? देखिए जी, हमें अच्छा बनने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, इसलिए कि इसमें सबसे ज़्यादा हमारा जो किरदार है, हमारे उलमा का किरदार है कि वो किस तरीके के, क्योंकि हमारे यहाँ जो मस्जिद और मेहराब जो मिंबर है वो वेल एजुकेटेड लोगों के पास नहीं है। वो उन मौलवियों के पास हमने दे दिया है कि जो शोला बयानी करते हैं, जो अच्छी आवाज़ में जो तकरीर करते हैं, शोर शराबा करते हैं और लोगों को जो है ना वो सही दीन नहीं बताते। तो वो इस वजह से जो है ना इनको अच्छा दीन उनको बताना चाहिए कि असल चीज़ हमारे डॉक्टर फजलुर रहमान अंसारी साहब रहमतुल्लाह अलैह, उन्होंने जब इस्लाम की तबलीग की थी उन्होंने मुसलमानों को सबसे पहले ये बताया कि बैक टू कुरान, बैक टू मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। भाईजान, आप ये शोला बयानी नहीं करते इसलिए तो बहुत पीछे रह गए हैं। नहीं नहीं जनाब, पीछे रहना इसको नहीं, मतलब ये कि दुनियावी तौर पे हम पीछे हैं, जाहिर सी बात है। जो शोला बयानी करता है तो अच्छा खासा कमा लेता है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मैं ये समझता हूँ मुतमईन हूँ कि इंदल्लाह हम बहुत आगे। आप चीखने चिल्लाने को पसंद नहीं करते? नहीं करता जी। जो आलम मजहबी स्कॉलर अपने आप को कहलवाते हैं, वो किसी सियासी जमात के लीडर को मिल रहे होते हैं, हुकूमत का हिस्सा बन जाते हैं, तो उनको क्या कहेंगे? वो उनको मैं यही कहूँगा कि अपने मफादात के लिए वो उस चीज़ को इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि अगर हम अपने असलाफ की तरफ देखें, सहाबा किराम के दौर को देखें, तो उन्होंने कभी भी जो है ना ये जो हुकूमत के ओहदेदार है उनके साथ मिलना, उन चीज़ों को सबसे पहले इस्लाम को आगे रखा है, अपने मफादात को पैसे पुश डाला है। थोड़े से सख्त सवाल पूछ सकते हो? जी शरीय दूध के अंदर है कि? जी। बल्कि उससे पहले बताएं, मुफ्ती कवि को जब मुफ्ती कहते हुए सुनते और देखते हैं तो क्या जुमला ज़हन में आता है? बड़ी तकलीफ होती है सर, क्योंकि देखें मुफ्ती का जो एक दिल में तकलीफ होती है ना? दिल में तकलीफ होती है, और एक अजीब सी कैफियत होती है कि जो मुफ्ती का एक तशख़्ख़ुस है, मुफ्ती का एक जो लफ्ज़ है वो हर किसी के साथ नहीं सूट करता। उसको सबसे पहले अपना किरदार, बातिनी किरदार, फिर ज़ाहिरी किरदार, उसको सब तरीके से अच्छे तरीके से वो करना है, उसके बाद फिर वो। तो फिर एक मुफ्ती इद्दत में निकाह वाले केस के ऊपर फतवा दे दे और उससे साबित हो कि इल्लीगल मैरिज और इंग्लैंड का मीडिया रिपोर्ट करे, फिर क्या सोचते हैं? सवाल दोबारा कीजिए। इद्दत में निकाह वाला केस, गैर शरी शादी हुई जी, ये केस बने ना सियासतदानों के ऊपर, जी जी बिल्कुल। इस पे क्या ख्याल आता है? इस पे यही कहूँगा कि देखें
لوگ اپنے مفادات کے لیے، پیسے کے لیے، اپنے آپ کو کرنے کے لیے شریعت کے جو احکامات ہیں ان کو سائڈ پہ رکھتے ہیں اور اس طرح کے فتاوے دیتے ہیں، کیونکہ علم ان کو نہیں ہوتا. قرآن و حدیث میں جو فقہ کے اندر ہماری چیزیں ان کو صحیح طریقے سے ان کو پڑھنا چاہیے، اس کے بعد آگے جو ہے پھیلانا چاہیے. اب سخت سوال پوچھنے لگا ہوں. جی جی. سنی وہابی شیعہ, do you think that there is any concept in Islam? No, there is no any concept about this. کیونکہ اسلام جو ہے نا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارا جو نام رکھا ہے، سب سے پہلے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ہوا سماکم المسلمین، کہ اللہ تعالیٰ نے تمہارا نام مسلمان رکھا ہے. اب ہمارے ماں باپ نے ہمارا جو نام رکھا ہے ہم اس کو چینج کرنا پسند نہیں کرتے. تو ہمارے رب نے جو ہمیں وہ کیا ہے، ٹھیک ہے، اپنے اپنے اسکول آف تھاٹس ہیں، اپنے اپنی سمجھنے کی بات ہے، لیکن اس کو فرقہ واریت کے طور پر لے کے آنا، ایک دوسرے کا قتل و غارت کرنا اور ایک دوسرے کے اوپر کفر کے فتوے لگانا، تو میں سمجھتا ہوں کہ مناسب نہیں. اللہ ایک ہے، میں اور آپ مانتے ہیں. بالکل. نبی آخری نبی ہے، میں اور آپ مانتے ہیں. قرآن پہ ایمان ہے. بالکل. مریں گے تو پھر زندہ ہوں گے انشاءاللہ. خطبہ حاجۃ الوداع دے دیا اور کہا اے لوگوں میں نے تمہارا دین مکمل کر لیا. بالکل. اس کے بعد خلفائے راشدین کی بھی اچھی باتیں مانتے ہیں. چلیں 4 امام کو بھی مان لیتے ہیں. اس کے بعد کی پیدا ہونے والی باتوں کے اوپر کبھی ڈیبیٹ نہیں ہونی چاہیے نا. جی بالکل ایسا ہی ہے. اس کی ڈیبیٹ کی اصل وجہ ہے کہ لوگ جو ہے نا وہ اپنے اپنے اسکول آف تھاٹس بنا کے بیٹھ گئے. ہر ایک نے اپنی اپنی 1.5 انچ کی مسجد بنا کے بیٹھ گئے اور ہر بندہ یہ سمجھتا ہے کہ میں حق پہ ہوں، میں سچا ہوں، میں ہی سچا مسلمان ہوں، میرے علاوہ جتنے ہیں وہ سارے کے سارے نان مسلم. اپنا نام پھر بتائیں. میرا نام شفیق الرحمان حسین. شفیق الرحمان نام بھی خوبصورت ہے اور ہیں بھی بڑے شفیق. آپ جیسے لوگ تو چاہیے سوسائٹی کے اندر. سر ہمیں آگے نہیں آنے دیا جاتا، اس لیے کہ جو حق کی بات کرتا ہے نا تو سب سے پہلے اس کو، ہمارے ہاں پاکستان میں خاص طور پر دیکھیں، ابھی تو اتنا ایکسپیرینس نہیں ہے یہاں پہ، لیکن پاکستان میں ہے کہ جو بھی ویل ایجوکیٹڈ بندہ، میں اپنے آپ کو ویل ایجوکیٹڈ نہیں کہتا، ایک طالب علم کی، لیکن الحمدللہ، لیکن سمجھ ہے، جی شعور ہے، جی الحمدللہ. ہم جیسا کوئی بندہ آ کر ممبر پر بیٹھتا ہے جو حق کی بات کرتا ہے تو سب سے پہلے کمیٹی والے اس کو سائڈ پر کرتے ہیں کہ یار یہ سچا دین کیوں بتا رہا ہے، یہ اچھی بات کیوں کر رہا ہے. اس کو ہمیں ایسا بندہ چاہیے کہ جو لوگوں کو جو ہے نا وہ شور شرابے کے ساتھ لوگوں کو موٹیویٹ کرے اور لوگوں کے ساتھ جیبوں سے پیسے نکالے، اور بس اس طریقے کا بندہ چاہیے. سر اس دور میں کوئی کمیٹی نہیں آپ کو چاہیے، کوئی ممبر رسول کی ضرورت نہیں ہے. یہ جو میرے ہاتھ میں نہیں ہے مزائل گوری، یہ ممبر ہے آپ کا. بالکل ایسا ہی ہے. آپ جیسے بندے کو بلیو می، میں پہلی دفعہ کسی بندے کو یہ سوال پوچھا جس کا صحیح جواب ملا ہے. آپ بتائیں کہ آپ کہتے ہیں آپ کو آگے نہیں آنے. سر آپ نے کہا کہ ہمیں آگے نہیں آنے دیا گیا، میں نہیں مانتا. آپ کیوں نہیں مانتے سر؟ دیکھیں آپ پاکستان کے سب سے بڑے ٹی وی چینل جیو کے اوپر کام کرتے ہیں، اور آگے کون سا جہان چاہیے؟ جیو کی بیک اسکرین پہ کام کرتا تھا. وہاں پہ بھی پیچھے تھے؟ وہاں پہ بھی پیچھے تھا. ہر جگہ ہم پیچھے رہتے ہیں. میں بیسیکلی مینیجر ریلیجیس افیئر اور سینسر کا کام کرتا تھا. جتنے بھی ہمارے جو ڈرامہ انڈسٹری ہے اور اسلامک پروگرام ان تمام کو سینسر کرتا تھا کہ کیا چیزیں جو مطلب غلط بات کو کاٹ دیتے تھے، غلط بات کو کاٹتے تھے. آپ کے پاس اتنا بڑا اختیار تھا. جی الحمدللہ الحمدللہ. ورنہ آف کام والے جو ہیں، سوری اس کو کیا کہتے ہیں پاکستان میں، پیمرا، جی نوٹس بھیج دیتا. جی تو آپ کو وہاں پہ بھی پیچھے رکھا، اور ڈراموں اتنا بڑا اچھا مذہبی اسکالر جس کی ڈیفینیشن میں آپ آتے ہیں، وہاں پہ سینسرشپ کرتے تھے. مطلب بیسیکلی آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہم گند میں سے گند نکالتے تھے. کیونکہ ہمارے جو ڈرامے ہیں نا اس میں آپ دیکھیں کہ عدت کے مسائل، اس میں نکاح کے مسائل، طلاق کے مسائل، تو وہ ایسے ہی چلا دیے جاتے ہیں. ہمارے جو پروڈیوسر وغیرہ ہیں وہ سارے اتنے پڑھے لکھے نہیں ہوتے شریعت کی، ان کو سمجھ نہیں ہوتی. سمجھ گیا. جس کو سمجھ تھی ان کو پیچھے بٹھایا کہ آپ گند میں سے گند کر رہے ہیں، اس کو سمجھ نہیں ہے. جی جو پیچھے بیٹھا ہے اس کو سمجھ ہے، وہ کرتا ہے کہ یہ ناسمجھی والی جو بات ہے اس کو نکالنا ہے. اب یہ بتا دیجئے، بہت ساری باتیں ذہن میں آ رہی ہیں. جب آپ الف سے انار، بے سے بکری، الف بے تے پڑھانا ہے، جی پاکستان کا مطلب لا الہ الا اللہ، ٹی وی چینل کی بیک بون کے اوپر آپ بیٹھے ہوئے ہیں. پاکستان کے اندر آپ کو لگتا ہے کہ ٹی وی چینلز والے لوگوں کو لبرل بنا رہے ہیں؟ بالکل بنا رہے ہیں جناب. ہمارا میڈیا جتنا ہے کہ سارا کا سارا لبرل ہے. ہمارے جو چینلز ہیں، جتنے بھی چینل، میں کسی کا نام نہیں لیتا، لیکن چینل جتنے بھی ہیں ان کے ہاں صرف ریٹنگ کی بات ہوتی ہے. جس پروگرام کی ریٹنگ زیادہ ہوتی ہے، ابھی ہمارے ہاں پاکستان میں ڈاکٹر عامر لیاقت حسین صاحب کے بعد جو ہے نا اسلامک پروگرام کی اتنی ریٹنگ نہیں ہے، تو اس وجہ سے اب وہ اسلامک پروگرام کی طرف نہیں جا رہے، ان کو پس پش ڈالتے. اور ڈاکٹر صاحب دنیا سے چلے گئے، اللہ ان کی مغفرت کرے. آمین آمین آمین. کیا وہ مذہبی اسکالر تھے؟ جی بالکل مذہبی اسکالر تھے جناب. ڈاکٹر عامر لیاقت تھے؟ جی بالکل. وہ تو کوکنگ بھی کرتے تھے. کوکنگ بھی میں خود کوکنگ کرتا ہوں الحمدللہ. کوکنگ کرتا ہوں میں، ہر کام کر لیتا ہوں الحمدللہ، آل راؤنڈر ہوں. ٹھیک. تو پاکستان کے جو موجودہ حالات ہیں اس میں آپ یہاں آگے تو یہاں رہنے کا دل کرتا ہے؟ دل کرتا ہے، لیکن پاکستان اپنا جو اپنا وطن ہے وہ یاد آتا ہے، کیونکہ وہاں پہ اپنائیت ہے. یہاں جہاں بھی جاؤ تو عجیب سا ایک ماحول ہے، لیکن چلیں آ گئے تو جب تک ہیں یا رزق یا نصیب جب تک ہیں تو انشاءاللہ تعالی یہاں پر ہیں.
کیسا سرور اور مزہ ہے، چاروں طرف برائی ہے، شراب خانے، جوا، سارا کچھ، وہ چھوڑ کے اللہ کے سامنے سر بجود ہونا۔ بہت مشکل کام ہے سب سے پہلے تو اس معاشرے میں اپنے آپ کو بچا کے رکھنا، لیکن جب اس معاشرے میں آ کے جب اللہ کے گھر میں آتے ہیں، نماز پڑھتے ہیں، قرآن کی تلاوت کرتے ہیں تو ایک الگ ہی لطف آتا ہے۔ نظریں نیچے رکھ کے چلنا پڑتا ہے، بالکل، نظریں نیچے رکھ کے چلنا چاہیے۔ چلنا ہمارے چاہیے۔ جو سورہ نور کا اگر آپ مطالعہ کریں تو ہمارا قرآن یہی کہتا ہے کہ قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم ویحفظوا فروجہم، سب سے پہلے مرد کو کہا ہے کہ اپنی نظروں کو جھکاؤ۔ ہمارے ہاں سب سے وہ عورت کو کہتے ہیں کہ جی آپ جو ہے نا نظروں کو جھکاؤ، یہ کرو، سب سے پہلے مرد ہے۔ جب مرد اپنی نظر جھکائے گا تو عورت کو یہ سمجھ آئے گی کہ مجھے دیکھنے والا کوئی ہے ہی نہیں، وہ تیار ہو کے نکلے گی نہیں، تو پھر آٹومیٹکلی وہ بھی سدھر جائے گی۔ سدھر جائے گی۔ جی، آپ کا استاد کون ہے؟ میرے بے شمار اساتذہ ہیں، حفظ کے اساتذہ الگ ہیں، تجوید کے الگ ہیں۔ میرے جو مین استاد محترم ہیں وہ مفتی سید منور شاہ صاحب سواتی کراچی میں ہوتے ہیں اچھا، الحمدللہ۔ وہ والے ہیں۔ جی، آپ سے بات کر کے بہت اچھا لگا، تھینک یو جی۔ بڑی مہربانی، جزاک اللہ۔